अस्सलाम वालेकुम मतीउल्लाह जान MJ टीवी। ये ऑडियो लीक्स का सिलसिला बंद नहीं हो रहा और अब की बार हमने देखा कि चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की जो मदर इन लॉ हैं, जो सास साहिबा हैं, उनकी मुबैना ऑडियो, उनकी गुफ्तगू जो कि एक सीनियर वकील एडवोकेट ख्वाजा तारक रहीम जो कि साबिक गवर्नर पंजाब भी रहे हैं, उनकी अहलिया के साथ जो है वो मंजर आम पे आई। और इस पर हम पहले भी अपने पिछले व्लॉग में बात कर चुके हैं। ये शायद कोई पहली बार नहीं हुआ कि इस तरह जजेस या उनके अहल खाना की गुफ्तगू जो है वो गैर कानूनी तौर पे रिकॉर्ड की गई हो। इसकी कानूनी हैसियत तो सबको पता है, ये सब इलीगल है। कौन कर रहा है ये सबको पता भी है और नहीं भी पता। और ख़ास तौर पे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से जुड़ी कोई ऑडियो लीक ये पहला मौका नहीं है। इससे पहले बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत थी 1996 में, जो बरतरफ की गई, तो उन पे भी यही इल्ज़ाम लगा था कि उन्होंने जजों, सियासतदानों, ब्यूरोक्रेट्स और सहाफ़ियों के जो फ़ोन टेपिंग की थी गैर कानूनी तौर पे। और आपको शायद याद नहीं, मैं उस वक्त NNI में होता था। ये 96 की बात है। 96 के आखिर में जब मैंने एक स्टोरी भी दी थी बतौर एक NNI करस्पॉन्डेंट न्यूज़ एजेंसी के कोर्ट रिपोर्टर के तौर पे, कि तकरीबन 7,500 खुफिया ऑडियो टेप्स जो है वो सुप्रीम कोर्ट की तहवील में दी गई थी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में ये केस शुरू हो गया था। बेनज़ीर भुट्टो की जो हुकूमत की तहलील का मामला था, उसमें जो इल्ज़ामात लगे थे कि इन्होंने गैर कानूनी तौर पे जजों के, सियासतदानों के, ब्यूरोक्रेट्स के, सहाफ़ियों के फ़ोन टेप किए हैं, तो वो फ़ोन टेपिंग का मामला, उसके लिए अलग से एक बेंच बना दिया गया था चीफ जस्टिस सजाद अली शाह की तरफ से। उस अलग से बेंच में जब ये प्रोसीडिंग आगे बढ़ी तो उस वक्त जो इंटेलिजेंस ब्यूरो के सरबराह थे मेजर रिटायर्ड मसूद शरीफ, जो कि पीपल्स पार्टी के इंटेलिजेंस ब्यूरो बेनज़ीर भुट्टो के दस्ते रास्त थे, उस वक्त उनको गिरफ्तार भी किया गया। और मुझे याद पड़ता है कि सुप्रीम कोर्ट में उनको हथकड़ी लगा के पेश किया जाता था। और वो 1996 से 1999 तक वो जेल में भी रहे। इसी मामले के ऊपर उनके खिलाफ इंक्वायरी होती रही, तफ्तीश तहकीक होती रही, मगर फिर 1999 में वो बाहर आ गए थे और वो केस ख़त्म हो गया। सुप्रीम कोर्ट ने उस हवाले से वाज़े तौर पे फ़ैसला तो दिया था कि सब कुछ गैर कानूनी है, और ये फ़ैसला भी इसलिए मुमकिन हुआ था कि ये सब कुछ बेनज़ीर भुट्टो की सिविलियन हुकूमत के सिविलियन इंटेलिजेंस ब्यूरो के एक तरफ से किया गया था। तो और ख़ास तौर पे ये भी उस वक्त इल्ज़ाम था मेजर रिटायर्ड मसूद शरीफ ने जो है एक ऑपरेशन मिडनाइट जैकॉल के ज़रिए 1990 में जो बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत गिराने की कोशिश की जा रही थी, नवाज शरीफ साहब उस वक्त IGI में होते थे, तो वो मेजर रिटायर्ड मसूद शरीफ ने बतौर सरबराह इंटेलिजेंस ब्यूरो एक सिविलियन खुफिया अदारे के उन्होंने ऑपरेशन मिडनाइट जैकॉल के ज़रिए बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत गिराने की उस कोशिश को नाकाम बनाया था। और वो कोशिश ऑब्वियसली उस वक्त की जो मिलिट्री जनता थी, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट थी, जनरल असलम बेग की सरबराही में, वो ये कोशिश कर रहे थे। और हमीद गुल भी इंटेलिजेंस के उस वक्त चीफ से ISI के उस वक्त काफ़ी मुतहरक रहे, उससे पहले थे बल्कि, लेकिन ये सब उन्हीं की कोशिशों का एक नतीजा था। तो वो नाकाम बनाया था, तो वो गुस्सा भी था मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को। तो सिविलियन इदारे और सिविलियन खुफिया इदारे के सरबराह का तो किसी हद तक हथकड़ी भी लगी थी, पूछगिछ भी हुई थी, मगर फिर सुप्रीम कोर्ट ने कोई ऐसा ठोस फैसला नहीं दिया था कि जिसकी वजह से कोई असूल तय हो जाते, कोई आइन और कानून की ऐसी तशरीह हो जाती कि हमेशा के लिए ये गैर कानूनी फ़ोन टेपिंग बंद कर दी जाती। बहरहाल एक फेयर ट्रायल एक्ट भी आया, एक कानून भी आया, जिसके तहत ये कहा गया कि जो दहशतगर्दी के खिलाफ जब जंग अरूज पे थी तो फिर ये अख्तियार दिया गया था एजेंसीज को फ़ोन टेपिंग का, मगर उसको मशरूत कर दिया गया था एक मजिस्ट्रेट की इजाज़त से। उसके बाद से उस कानून पे भी ऊपर कोई अमल दरामद कुछ भी नहीं हुआ। तो अब की बार ये जो ऑडियो लीक्स आ रही हैं, ये बज़ाहिर जनरल फैज़ और जनरल बाजवा के दौर की हैं, और ये ऑडियोज़ अभी भी अगर टेपिंग हो रही है और लीक हो रही है तो इससे यही लगता है कि ये किसी और के पास सलाहियत तो है नहीं। पहले जनरल बाजवा और जनरल फैज़ ये काम करते रहे हैं, और अब भी बज़ाहिर ये मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ही ये काम कर रही है, मगर उनको पूछने वाला कोई भी नहीं है।
اس کے دو پہلو ہیں، ایک تو یہ کہ فون ٹیپنگ کی قانونی حیثیت جو بالکل غیر قانونی ہے، جو ابھی تک چیزیں سامنے آئی ہیں، اور دوسری یہ ہے کہ جو معلومات سامنے آ رہی ہیں معروضی حالات کے اندر کہ جس طریقے سے سپریم کورٹ کے معزز ججز کے اہل خانہ اور خواتین جو ہیں وہ بتا رہی ہیں کہ وہ اپنے جو ججز حضرات ہیں، جو ان کے داماد ہیں یا جو ان کے اہل خانہ ہیں، گھر والے ہیں یا ان کے دوست ہیں، تو وہ ججز سے رابطے میں ہیں، یہ چیز طے ہو رہی ہے۔ جیسے خواجہ طارق رحیم کی اہلیہ جو ہے رافع کریم، وہ بتا رہی ہیں کہ وہ جو ہے وہ میسیجنگ کر رہی ہیں جسٹس منیب کو بھی اور ان کے اہل خانہ کو بھی، اور پھر جو ساز صاحبہ ہیں وہ بھی کہہ رہی ہیں کہ میں نے عمر کو کہا کہ تمہارا جو، بلکہ خواجہ طارق رحیم کی اہلیہ کہہ رہی ہے کہ میں نے ان سے کہا کہ تمہارے ساتھ لاکھوں لوگ ہیں اور ہر شہر میں لاکھوں لوگ ہیں، تمہارے لیے دعائیں کر رہے ہیں۔ تو یہ چیزیں ضرور قابل اعتراض ہیں۔ میرے خیال میں اس کے حوالے سے ضرور کچھ نہ کچھ تحقیق بھی ہونی چاہیے، مگر بڑا جرم میں پھر بھی سمجھتا ہوں یہ غیر قانونی فون ٹیپنگ ہے۔ اب بہت کم لوگ یہ جانتے ہیں کہ جب 1996 میں بے نظیر کی حکومت صدر لغاری نے برطرف کی تو اس وقت میجر ریٹائرڈ مسعود شریف جو IB کے چیف تھے، ان کو ہتھکڑیاں لگی، ان کا احتساب بھی ہوا اور وہ 3 سال جیل میں بھی رہے۔ وہ سپریم کورٹ کے سامنے کس قسم کا ریکارڈ لایا گیا تھا، وہ ریکارڈ آج ہم MJ TV پہ خصوصی طور پہ آپ کے سامنے لا رہے ہیں۔ یہ وہ خفیہ دستاویزات ہیں جو ریکارڈ کا حصہ بنائے گئے اس کیس کی ہیں، تو یہ خفیہ، یہ سیکرٹ ڈاکومنٹس ہیں، مگر یہ سپریم کورٹ کے اس ریکارڈ کا باقاعدہ حصہ ہیں اور تھے کہ جو سپریم کورٹ کے سامنے پیش کیا گیا۔ تو یہ ریکارڈ آپ کو ایک بار پھر ہم MJ TV پہ دکھانے جا رہے ہیں، آپ خود دیکھیے۔ مختصراً یہ بتا دوں کہ یہ وہ بیانات ہیں جو سپریم کورٹ کے سامنے جمع کرائے گئے، یہ وہ دستاویزات ہیں، جو ریکارڈز ہیں جو سپریم کورٹ کے سامنے 1996 میں جمع کرائے گئے، اور یہ تفصیلات ہیں۔ ان میں آپ دیکھیں گے بہت سے سیاستدانوں کے بھی نام ہیں، اور ان میں بیوروکریٹس کے بھی نام ہیں، ان میں صحافیوں کے بھی نام ہیں، اور ان کو مختلف کوڈ ورڈز دیے گئے ہیں، اور ہر سیاستدان کا ایک اپنا مخصوص کوڈ ورڈ ہے۔ اس میں نواز شریف کا بھی نام آ رہا ہے سیاستدانوں میں، اس میں مولانا فضل الرحمان کا بھی نام ہے، اس میں اس وقت کے جو سپریم کورٹ کے تمام ججز ہیں ان کے بھی نام ہیں، اور اس میں یہ بھی بتایا گیا ہے اس تمام ریکارڈ میں کہ کون سی تاریخ کو ان کے فون ٹیپنگ شروع ہوئی اور کون سی تاریخ کو ان کی فون ٹیپنگ ختم ہوئی۔ اور پھر اس ریکارڈ کے آخر میں آپ دیکھیں گے ایک انٹیلیجنس بیورو کے جو افسر ہیں، ایک بڑے ذمہ دار افسر ہیں، اہلکار ہیں، وہ اپنے بیان میں بتا رہے ہیں کہ کس طریقے سے انہوں نے مختلف جگہوں پہ جا کے، سپریم کورٹ میں جا کے وہ تمام ڈیوائسز جو ہیں واپس نکالی اور ختم کی وہ بگی، اور مختلف جگہوں پہ جا کے، اور پھر اس تمام دستاویزات میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ کون کس کے کہنے پہ جو ہے فون ٹیپنگ کرتا رہا ہے، اور پھر اس میں پرائم منسٹر بے نظیر بھٹو کا کیا رول تھا اور کس طریقے سے ان کے سامنے ریکارڈ پیش کیا جاتا رہا اس غیر قانونی فون ٹیپنگ کا۔ اس ساری ویڈیو کا صرف اور صرف مقصد یہ ہے کہ آپ کو بتانا کہ یہ تاریخ میں یہ سب کچھ ہوتا رہا ہے، مگر ہماری عدالتیں آج تک کوئی ایسا ٹھوس فیصلہ نہیں دے سکی کہ جس کی بنیاد پہ آئندہ کسی کو جرأت نہ ہوتی کسی کی غیر قانونی فون ٹیپنگ کا۔
تو آپ نے دیکھا یہ ہے وہ ریکارڈ. مقصد صرف یہ ہے بتانے کا کہ ماضی میں کافی حد تک غیر قانونی فون ٹیپنگ کا احتساب ہوتا رہا ہے اور بہت سے سپریم کورٹ کا فیصلہ بھی اس حوالے سے ہے. مگر جب تک جو حقیقی مقتدر حلقے ہیں، جو اسٹیبلشمنٹ ہے، جب تک اس حوالے سے اس کا احتساب نہیں ہوگا، اور میجر ریٹائرڈ مسعود شریف کا احتساب اس لیے ہو گیا، ان کو ہتھکڑی شاید اس لیے لگی کہ ایک تو وہ میجر تو تھے مگر ریٹائرڈ تھے، اور پھر وہ خفیہ ادارے کے سربراہ تو تھے مگر ایک سویلین خفیہ ادارے کے. تو میرے خیال میں اب وقت آ گیا ہے کہ اس حوالے سے ہماری عدلیہ اور ہماری حکومت جو ہے اس کے کوئی رولز آف دا گیم طے کریں، اور آئندہ کے لیے، تاکہ نہ تو کوئی عام شہری اور نہ ہی کوئی سیاستدان، نہ ہی کوئی وزیر اعظم اور نہ ہی کوئی چیف جسٹس اس طرح کی غیر قانونی فون ٹیپنگ کی مدد سے بلیک میل کیا جا سکے. ورنہ یہ بلیک میلنگ یوں ہی چلتی رہے گی اور ہماری عدلیہ یوں ہی بلیک میل ہوتی رہے گی، ہمارے وزراء اعظم یوں ہی بلیک میل ہوتے رہیں گے. مگر بلیک میلنگ سے بچنے کا ایک واحد طریقہ یہ ہے کہ آپ ایسے کام ہی نہ کریں کہ جس کی وجہ سے کوئی آپ کو بلیک میل کرنے کی کوشش کرے. مطیع اللہ جان MJ TV سے اتنا، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.